کہوا چلوں کہ عزیزوں آج مرجعیت کے خلاف آوازیں بلند ہو رہی ہیں، آپ مرجعیت کا دامن مت چھوڑیے۔ حضرت موسیٰ بکریاں چرا رہے تھے، ان کا مہر تھا کہ 2 سال بکریاں چرایا جائے، تو اس میں سے ایک بکری مس ہو گئی، دوڑتی ہوئی ادھر ادھر گئی، حضرت موسیٰ اس کے پیچھے گئے، بہت دیر تک تلاش کیا، بہت دیر تلاش کرنے کے بعد جب وہ ہاتھ آئی تو حضرت موسیٰ نے اس کے اوپر لکڑی نہیں توڑی، ڈنڈا نہیں توڑا کہ تم نے مجھے بہت پریشان کر دیا، ایک مرتبہ اس کے سر پہ ہاتھ رکھ کے دست شفقت پھیرتے ہوئے کہا کہ دیکھو تم اکیلی رہو گی تو بہت جلد بھیڑیے کا شکار ہو جاؤ گی، اگر تم ساتھ میں رہو گی تو بھیڑیے کا مقابلہ